अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू देसी वॉक। आज हम बना रहे हैं बहुत ही डिलीशियस एंड यमीएस्ट दालीम। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरी ये गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर न्यू वीडियो की अपडेट आपके तक पहुंच सके। सो अब हम करते हैं रेसिपी शुरू। सबसे पहले आपको एक बॉल चाहिए होगा। बॉल में हम ऐड करेंगे 200 ग्राम्स चने की दाल। नेक्स्ट हम इसके अंदर ऐड करेंगे 125 ग्राम्स मूंग की दाल, 125 ग्राम्स चावल, 125 ग्राम्स मसूर की दाल, 125 ग्राम दलिया या जौ का दलिया ले लें या गंदम का दलिया, और इन सब चीज़ों को आप मिक्स कर लें। और इसके बाद हम इसे वॉश करेंगे अच्छे तरीके से। दालों को वॉश करने के बाद हम इसे सोक करेंगे। अगर समर है तो 1 से 2 आवर सोक करेंगे, और अगर विंटर है तो 3 से 4 आवर सोक कर सकते हैं। इसके बाद आप एक वोक लेंगे और जो हमारी दालों को हमने सोक किया था, तो अब हम इसको इसके अंदर ऐड करेंगे। दालें ऐड करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर, 5 लौंग, 8 से 9 हम इसके अंदर साबुत काली मिर्च ऐड करेंगे। और इसके बाद आप फ्लेम को ऑन कर लें और पानी ऐड करेंगे हम इसके अंदर। पानी ऐड करने के बाद मेक श्योर आपने जिसकी फ्लेम है वो बहुत ज़्यादा हाई नहीं करनी, ठीक है, और इसको कवर करके कुक नहीं करना। और स्पैचुले की मदद से बार बार आप इसे हिलाते रहें चमचे को अच्छे तरीके से। तो इसको हम कुक करेंगे 1 आवर कुक करेंगे। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं जो दालें हैं वो कुक हो रही थी, तकरीबन ये डन होने वाली हैं। तो इसके बाद मैं आपसे ब्लेंड करके फिर मिलती हूँ। आप देख सकते हैं कि दालों को मैंने अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लिया था। तकरीबन ये 1 आवर 30 मिनट मैंने इन दालों को कुक किया है और फिर ब्लेंड कर लिया था। अब हम आते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम दलीम का जो कौरमा है वो रेडी कर लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा 4 मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए थे, उनको मैंने ऐसे जूलियन कट कर लिया था। आप भी इस तरह इनको बारीक बारीक कट कर लें। और इसके बाद मैंने लिया था 1 kg बोनलेस। आप ऑप्शनल है, अगर आप बोन का चिकन डालना चाहते हैं आप वो भी ले लें। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया था 2 बंच मैंने लहसुन के लिए थे, 5 से 6 इंच का बंच मैंने अदरक का लिया था, और 9 से 10 हरी मिर्चों के साथ मैंने इसका पेस्ट बना लिया था तीनों चीज़ों का। और इसके बाद मैंने यहाँ पे ली है कुटी लाल मिर्च साबुत वाली, उसको मैंने भिगो लिया था 1/4 कप में, और उसका भी मैंने ये पेस्ट बना लिया था। हर बंदा इसको अपनी ज़बान में प्रोनाउंस करता है, मैं आपको दिखाती हूँ। कोई बंदा इसको तलहार मिर्च कहता है, या कोई बंदा दागरा दागरा मिर्च कहते हैं साबुत। तो मैं आपको दिखाती हूँ कौन सी वाली मिर्च लेनी है। ये वाली आपने मिर्च लेनी है, इसको आपने ओवरनाइट सॉक करना है, और फिर इसके बाद आपने इसका पेस्ट बना लेना है। इसके बाद आपने लेना है 2 टेबलस्पून हल्दी पाउडर, 1.5 टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर, 2 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, 2 टेबलस्पून नमक। आप अपने मुताबिक भी मसालों को सेट कर सकते हैं, ज़्यादा या कम कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ आते हैं। आपने एक वॉक लेनी है। वॉक के अंदर आपने ऐड करना है 1 कप ऑयल, और 1 कप ऑयल के साथ ही आपने इसके अंदर ऐड करना है 1 कप घी। 1 कप घी ऐड करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो हमने प्याज को कट करके रखा था। हम इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे, और हमने इसे गोल्डन ब्राउन करना है। आप देख सकते हैं जो प्याज है वो बिल्कुल डन हो गया है, और अच्छे तरीके से इसका गोल्डन ब्राउन कलर आ गया था। तो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जो हमने पेस्ट रेडी किया था लहसुन अदरक और हरी मिर्चों का, और अच्छे तरीके से हम इसको फ्राई करेंगे। अच्छे तरीके से आपने लहसुन को 10 से 15 मिनट अच्छे तरीके से फ्राई करना है, और इसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। आप देख सकते हैं
لہسن اور پیاز دونوں چیزیں اچھے طریقے سے فرائی ہو چکی ہیں، تو اب ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے تھوڑا سا پانی، اور پھر ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے 1/4 کپ میکسیمم اب آپ نے پانی ایڈ کرنا ہے، اور اس کے بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے چکن بون لیس۔ چکن کو بھی آپ نے میڈیم ٹو ہائی فلیم پہ آپ نے 10 سے 15 منٹ اچھے طریقے سے فرائی کرنا ہے، اور اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے مسالے۔ تو سب سے پہلے آپ اسے اچھے طریقے سے فرائی کر لیں، اور جو سارے مسالے تھے جو میں نے آپ کو پہلے بتائے تھے وہ سب مسالے آپ نے اس کے اندر ایڈ کر لینے ہیں، اور مسالوں کے ساتھ بھی تقریباً آپ نے 5 منٹ اچھے طریقے سے ہائی فلیم پہ اس کو فرائی کرنا ہے۔ اور نیکسٹ ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے جو ہم نے ثابت کٹی لال مرچ کا پیسٹ ریڈی کیا تھا، وہ ایڈ کرنے کے بعد آپ اس کی جو فلیم ہے لو ٹو میڈیم کر لیں، ٹھیک ہے، تاکہ جو آپ کا مسالہ ہے وہ سائڈ پہ لگے نہیں۔ اس کے ساتھ بھی آپ اچھے طریقے سے آپ اسے 5 منٹ تقریباً اس کو فرائی کر لیں مسالے کو۔ اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے پانی۔ میں نے 3 کپس پانی ایڈ کیا تھا، اور اس کو آپ مکس کریں۔ چکن کو میں کوک ہونے کے لیے رکھ دوں گی، ہاف آور کے لیے چکن کو میں کوک ہونے کے لیے رکھ دوں گی، کیونکہ بون لیس ہے، یہ 30 منٹس میں بھی کوک ہو جاتا ہے، اچھے طریقے سے کوک ہو جاتا ہے، تو اسے میں 25 to 30 منٹ نا اسے کوک ہونے کے لیے میں رکھ دوں گی، اور اس کو میں کور کر دوں گی۔ فلیم آپ نے اس کی لو ٹو میڈیم ہی رکھنی ہے، بہت تیز نہیں کرنی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو دلیم کا مسالہ تھا وہ بالکل ڈن ہو گیا تھا۔ میں نے اسے لو ٹو میڈیم فلیم پہ 30 منٹ کوک کیا، اور اس کا جو آئل تھا وہ بالکل سیپریٹ ہو گیا تھا، اور جو چکن ہے میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ فل ٹینڈر ہو گئی تھی، بہت ایزیلی کٹ ہو رہی تھی۔ تو اب میں چکن کو ایک سیپریٹ پلیٹ میں نکال لوں گی، اور اس کو ہم شریڈ کر لیں گے۔ اس کو ہم شریڈ کریں گے، اور اس کو میں لو فلیم پہ کوک ہونے کے لیے چھوڑ دوں گی کہ اس کا جو آئل ہے وہ سرفیس پہ آ جائے، اور میں اسے باؤل میں نکال لوں گی۔ ایسے آپ نے ایک سیپریٹ باؤل لینا ہے، اور اس میں اوپر سے آئل ہے وہ پورا ریموو کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں میں نے قورمے کی تری بالکل نکال لی تھی، اور اب میں اس کے اندر ایڈ کروں گی جو میں نے چکن کو شریڈ کیا تھا، وہ اس کے اندر ایڈ کر دیں، اور اس کو مکس کریں۔ اور اس کے بعد جو میں نے دالوں کو گرائنڈ کیا تھا، اب میں اس کے اندر دال ایڈ کروں گی۔ اچھی طریقے سے آپ دالوں اور چکن کو اچھی طریقے سے بالکل پرفیکٹلی مکس کر لیں کہ کوئی لمپس نہ رہیں۔ اور یہاں پہ آپ نے اس کی فلیم لو ٹو میڈیم رکھنی ہے، بہت زیادہ تیز نہیں کرنی کہ یہ جو حلیم ہے یہ سائڈ سے لگنے لگ جائے۔ بالکل آپ نے اس میں احتیاط کرنی اور سپونز چلاتے رہنا ہے۔ اور اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے 2 ٹیبل سپون گرم مسالہ پاؤڈر، 1 ٹیبل سپون کالی مرچ پاؤڈر، اور 1 ٹیبل سپون چاٹ مسالہ، اور ان سب چیزوں کو آپ نے مکس کرنا ہے، اور اپنی مرضی سے بھی آپ مسالوں کو اپنے مطابق بھی سیٹ کر سکتے ہیں، زیادہ کم آپ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ اس کو مکس کر لیں۔ مکس کرنے کے بعد میں اس کو کور کر کے رکھوں گی ہاف آور کے لیے، لو فلیم پہ اس کو اچھی طریقے سے آپ کوک کریں۔ دلیم جو تھی ہماری بالکل ڈن ہو گئی تھی، اور میں نے اسے 30 منٹس لو فلیم پہ ہی کوک کیا تھا، اور اس کو اس میں سپونز جو تھے وہ بار بار آپ نے اس کو چلاتے رہنا ہے تاکہ یہ نیچے سٹک نہ ہو۔ اور جو اس کی جو حلیم کی کنسسٹنسی ہوتی ہے وہ بالکل تھوڑی سی تھک ہوتی ہے اور تھوڑی سی سٹکی ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ جو ہماری دلیم ہے وہ بالکل ڈن ہو گئی ہے۔ میں نے جو تڑکا تھا وہ پہلے سے ریڈی کر کے رکھا تھا، دیسی گھی میں میں نے پیاز کو براؤن کر لیا تھا۔ یہ آپشنل ہے، اگر آپ نارملی جو آئل اور گھی ہوتا ہے اس میں بھی تڑکا ریڈی کر سکتے ہیں، میں نے لیکن دیسی گھی میں کیا تھا۔ تو اب میں تڑکا اس پہ ایڈ کروں گی حلیم پہ۔ تڑکا ایڈ کرنے کے بعد میں اس پہ ایڈ کروں گی جو میں نے دلیم کے قورمے کا آئل سیپریٹ کیا تھا، وہ آپ اس پہ ایڈ کریں۔
تڑکا ایڈ کرنے کے بعد میں اس کے اوپر ایڈ کروں گی چاٹ مسالہ پاؤڈر. آپ اپنے اکارڈنگ جتنا آپ کو اچھا لگتا ہے آپ اتنا ایڈ کر لیں. اور اس کے بعد ہم گارنشنگ ایڈ کریں گے. تو میں نے اس میں لیمنس ڈالے ہیں اور ہری مرچیں ڈالوں گی. آپ کو جو بھی گارنشنگ پسند ہے وہ بھی ڈال سکتے ہیں، جیسے کہ پودینہ، ہرا دھنیا یا جنجر لے کے اس کو جولین کٹ کر کے آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں. مجھے تو بہت زیادہ کریونگ ہو رہی تھی کیونکہ حلیم بہت مزے کی لگ رہی تھی. تو آپ بھی اس کو ٹرائی کریں اور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی ہے. امید کرتی ہوں کہ آج کی دلیم کی ریسیپی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. خدا حافظ.